السلام علیکم فرینڈز، میں ہوں حمزہ اور بریج آف نور یوٹیوب چینل میں وہ شامل کرتا ہوں۔ فرینڈز، آج جو میں آپ کو ٹرک بتانے جا رہا ہوں وہ بہت ہی ایک امیزنگ ٹرک ہے، اور کچھ سیکنڈز میں آپ اپنے ونڈوز کے پاسورڈ کو اولڈ پاسورڈ دیے بغیر نیو پاسورڈ میں چینج کر سکتے ہیں۔ بس اس کے لیے آپ کو جو آپ کا ڈیسک ٹاپ ہے وہ اوپن چاہیے، اگر پاسورڈ لگا ہوا ہے اس کو کس طریقے سے کریک کرنا ہے وہ انشاءاللہ میں آپ کو نیکسٹ ویڈیوز میں بتاؤں گا۔ تو یہ بہت ہی کچھ سیکنڈز کا ٹرک ہے، اور یہ بہت ہی اچھا ٹرک ہے۔ اس کو یہ میں آپ کو سکھا رہا ہوں صرف پازیٹیو پرپز کے لیے، کسی بھی الیگل ایکٹیویٹی کے لیے میں آپ کو یہ نہیں سکھا رہا ہوں۔ یہ اگر مجبوری ہے یا آپ اپنا پاسورڈ اولڈ بھول چکے ہیں تب یہ آپ کے لیے کام آئے گا۔ تو فرینڈز، چلیے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کس طریقے سے آپ اس کو چینج کر سکتے ہیں۔ اور فرینڈز، اگر آپ لوگوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے سبسکرائب کر لیں، ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کیجیے گا۔ شیئر کرنا میں وہ آپشنل چھوڑتا ہوں، لیکن شیئر بھی کر دیجئے گا، تاکہ کیونکہ نالج انکریز کرنا ہمارا فرض ہے اور اس طرح کا نالج ہونا چاہیے۔ تو فرینڈز، آپ نے سمپلی جانا ہے مائی کمپیوٹر پہ، آپ نے رائٹ کلک کرنا ہے، اس کے بعد آپ نے مینیج کے ٹیب کو اوپن کر لینا ہے۔ مینیج کے ٹیب کو اوپن کرنے کے بعد آپ نے یوزرز، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں لوکل یوزرز اینڈ گروپس لکھا ہوا ہے، اس پہ چلے جانا ہے۔ اس کے بعد آپ نے یوزرز کا ٹیب اوپن کر لینا ہے، جو کہ یہ شو کرے گا کہ آپ نے اپنے کمپیوٹر کو کس نام سے سیو کیا ہوا ہے۔ میں نے اپنے ہی نام سے، حمزہ نام سے سیو کیا ہوا ہے۔ اس کو رائٹ کلک کر کے سیٹ پاسورڈ کے آپشن پر آپ نے چلے جانا ہے، یہاں پر پروسیڈ کر دینا ہے۔ اب یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر اولڈ پاسورڈ کی آپشن ہی نہیں آ رہی، یہاں پہ صرف نیو پاسورڈ اور کنفرم پاسورڈ آپ نے کر دینا ہے۔ کوئی بھی پاسورڈ آپ رکھیں گے، اس کو اوکے کر دیں گے تو وہ آپ دیکھیں گے کہ پاسورڈ چینج ہو جائے گا۔ اور یہ بہت ہی اچھا ٹرک ہے، مگر میں آپ کو صرف پوزیٹیو پرپز کے لیے بتا رہا ہوں، کسی بھی لیگل ایکٹیویٹی میں میں ذمہ دار نہیں ہوں گا۔ تو فرینڈز، امید ہے آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی، اور اس کو شیئر لائک ضرور کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو کے لیے میں کوشش کروں گا کہ اس سے ریلیٹڈ ہی میں نیکسٹ ویڈیو بناؤں، جیسے کہ کس طرح کریک کرنا ہے، آپ نے ونڈوز کا اگر لوک لگا ہوا ہے تو کس طریقے سے کریک کرنا ہے۔ تو میں اس سے ریلیٹڈ ہی، اگر نیکسٹ نہ بھی کوئی اور بھی اگر میں نے بنا لی تو وہ بھی انشاءاللہ میں آپ کو بہت جلد سکھاؤں گا۔ تو فرینڈز، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔